السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد وقال تعالى في شان حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم برادران عزيز आज के हालात और मुसलमानों की जो कैफियत है उनके लिहाज से आपके सामने कुछ बातें अर्ज करना ये वक्त का तकाजा भी नज़र आता है और मुनासिब भी नज़र आता है। जैसे हम जानते हैं कि इस्लाम और शरीयत के चार बुनियादी उसूल हैं। सबसे पहली असल जो है वो किताबुल्लाह है, दूसरी सुन्नत रसूलुल्लाह, तीसरा इज्मा और चौथा क़ियास। अब इसके अंदर फिर और कुछ और तकसीमें हुई, कुछ और इजाफे हुए, लेकिन बुनियाद किसी भी मसले के हल और किसी भी मसले को जानने के लिए, किसी भी फ़िक्ही मसला हो, ईमानी मसला हो, या फिर अमल करने के लिए कोई मामला हो, उन तमाम के उसूल, उन तमाम की बुनियाद इन्हीं चार चीज़ों पर है। और इसके अंदर सबसे ज़्यादा किसी चीज़ को अहमियत दी गई है, सबसे ज़्यादा कोई चीज़ की हमें ज़रूरत बताई गई है, तो वो है किताबुल्लाह। किताबुल्लाह कुरान मजीद या अल्लाह का कलाम है और परवरदिगार आलम ने इसको नाजिल फरमाया है। हमने बारहा इसके नुज़ूल के बारे में सुना कि अल्लाह ने फरमाया इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने क़ुरान को लैलतुल क़द्र में उतारा है। तो यहाँ पर नुज़ूल क़ुरान की निस्बत अल्लाह ने अपनी जानब की है और क़ुरान मजीद की हकानियत को साबित करते हुए, यूँ तो बहुत सी आयतें हैं लेकिन हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को, आपकी हकानियत को, क़ुरान की हकानियत को साबित करते हुए जब लोगों ने एतराज़ किया और कहा कि आप तो अपनी जानिब से ये बात कह रहे हैं और इसको नौज़ु बिल्लाह अल्लाह की तरफ मंसूब कर रहे हैं, तो क्या फरमाया अल्लाह ने, वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा, कि हमारे हबीब अपनी जानिब से कुछ नहीं फरमाते, ये अल्लाह का कलाम है जो अल्लाह ने आपकी जानिब वही फरमाया। एक तरफ इसके नुज़ूल की निस्बत अल्लाह ने अपनी तरफ की और फरमाया कि ये अल्लाह का कलाम है जो लोगों की हिदायत के लिए, लोगों की रहनुमाई के लिए, लोगों के रास्ता बताने के लिए उतारा गया है। और दूसरी तरफ अल्लाह ने फरमाया इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, कि यकीनन इस जिक्र को, इस कुरान को हमने उतारा है और अल्लाह फरमाता है कि हम ही इसकी हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं, हम ही इसके मुहाफिज हैं। साबिका उम्मतों के अंदर जब अल्लाह का कलाम उतरा, चाहे तौरात हो, चाहे ज़बूर हो, चाहे इंजील हो, तो वहाँ पर उन्होंने बादशाह वक्त के लिहाज से, ताकत और असर रसूख रखने वालों के लिहाज से उसके अंदर कहीं ना कहीं तरमीम की, कहीं ना कहीं तब्दीली की, कहीं ना कहीं तहरीफ की, और उन हालात को मद्देनज़र रखते हुए, वहाँ के कौमों के हालात को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि वहाँ पर ज़िम्मेदारी
اللہ نے قوم کو دی تو قوم نے اس کو نبھایا نہیں، اسی لیے اللہ نے قرآن کی ذمہ داری اپنے ذمہ رکھی۔ اللہ نے فرما دیا کہ ہم نے اتارا ہے اس قرآن پر، ہم ہی اس کے ذمہ دار ہیں، اس کے ہر حرف کی ذمہ داری ہماری ہے، اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے اپنے ذمہ رکھی۔ برادران عزیز، جب ہم قرآن مجید کو دیکھتے ہیں، اس کی عظمت و اس کے وقار کو دیکھتے ہیں کہ 1500 برس نزول قرآن کو ہوئے، اور آج ہم جو قرآن مجید پڑھ رہے ہیں اس میں ایک حرف کی تبدیلی نہیں، جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضور پاک کے قلب اطہر پر نازل فرمایا، اللہ نے جس کو باقی رکھا، جس کو قرآن فرمایا، وہی قرآن چل رہا ہے اور قیامت تک چلتا رہے گا۔ برادران عزیز، بات آتی ہے قرآن کی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کے اندر اس کا مقصد بھی بیان فرمایا کہ قرآن کا مقصد کیا ہے۔ ہدل للناس، یہ لوگوں کی ہدایت کا سامان ہے، اور ہدایت کیسے حاصل ہوتی ہے کہ جب تک ہم قرآن پڑھیں گے نہیں، قرآن سمجھیں گے نہیں، تب تک ہدایت حاصل نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے قرآن مجید کے چند حقوق بتائے گئے ہیں کہ ہر ایک فرد پر، ہر ایک شخص پر، ہر ایک مومن پر قرآن کے چند حقوق ہیں۔ سب سے پہلے تو قرآن کو صحیح انداز میں پڑھنا، اچھے انداز میں اس کی تلاوت ہو، تجوید کے قواعد سے واقفیت ہو، اس کے مخارج، اس کے حرکات، اس کے سکنات تمام کو آدمی جان کر قرآن پڑھے، جیسے پڑھنے کا حق ہے۔ قرآن کا پہلا حق، اسے صحیح انداز سے پڑھے۔ دوسرا حق، قرآن کو سمجھیں، قرآن کو صحیح انداز میں سمجھیں۔ اور تیسرا حق، قرآن مجید پر عمل کریں۔ اور چوتھا حق بتایا گیا ہے کہ قرآن کو لوگوں تک پہنچائیں۔ برادران عزیز، یہ چار حقوق ہم نے جانے ہیں جو ہر ایک مومن پر قرآن کا حق ہے، دستور حیات کا حق ہے۔ اور اس میں سے آپ دیکھتے ہیں کہ ہم میں سے کتنے ہیں کہیں جو پہلے حق پر آ کر رک گئے، کوئی دوسرے کی طرف ابھی تک نہیں گئے، کچھ سمجھنے لگے تو عمل میں کوتاہی کرنے لگے، کچھ عمل کر رہے ہیں تو اس کو پہنچانے میں، اس کا حق ادا کرنے میں کہیں نہ کہیں ہم پیچھے نظر آتے ہیں۔ آج جو لوگ قرآن کی طرف اپنی انگلیوں کو اٹھا رہے ہیں اور یہ جسارت کر رہے ہیں، یہ ہمت کر رہے ہیں کہ وہ کہنے لگے ہیں کہ قرآن کی فلاں آیت اس کا حصہ نہیں ہے، قرآن کی یہ آیت قرآن کا حصہ نظر نہیں آتی، اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ جس پر قرآن کا حق ہے وہ اس کا حق ادا نہیں کر رہے ہیں، جس کو قرآن پڑھنا چاہیے وہ قرآن نہیں پڑھ رہے ہیں، جس کو سمجھنا چاہیے وہ نہیں سمجھ رہے ہیں، جس کو اپنی زندگی کا حیات کا حصہ بنانا ہے اس کو چھوڑ کر دوسروں کی طرف آپ اپنے ذہنوں کو، توجہ کو مبذول کر رہے ہیں۔ اور جو لوگ صحیح انداز میں پہنچانا چاہیے وہ قرآن کی صحیح ترجمانی دوسروں تک نہیں پہنچا رہے ہیں، تبھی تو دوسروں کو، غیروں کو موقع مل رہا ہے کہ وہ اپنی انگلیاں قرآن کی طرف اٹھا رہے ہیں۔ اگر آپ پڑھنے والے ہو، سمجھنے والے ہو، عمل کرنے والے ہو اور لوگوں تک صحیح انداز میں پہنچانے والے ہیں، تو پھر وہاں پر کہیں پر اگر کوئی غیر اٹھ کر انگلی بھی اٹھا دے تو کہنے والا کہہ دے گا کہ تو غلط ہے، آپ نے قرآن کو پڑھا نہیں، قرآن کو سمجھا نہیں، قرآن کو جیا نہیں، قرآن پر عمل نہیں کیا، اور قرآن پہنچائیں گے کیسے؟ جب پڑھے ہی نہیں ہے تو پہنچائیں گے کیسے؟ جب سمجھے ہی نہیں ہے تو سمجھائیں گے کیسے؟ جب خود عمل نہیں کر رہے ہیں تو لوگوں تک کیسے کہیں گے کہ بھائی آپ بھی قرآن کی طرف آئیے؟ کیا مجھ سے کہیں گے؟ کہنے والا تو یہی کہے گا کہ بھائی آپ نہ پڑھ رہے ہیں، نہ اس کو سمجھ رہے ہیں، نہ اس کو آپ خود عمل کر رہے ہیں، تو میں کیوں قرآن کی طرف آؤں؟ برادران عزیز، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور آج جو انگلیاں اٹھ رہی ہے، ایک تو لوگوں کی سازشیں اس کے پیچھے کار کر رہی ہے، لوگوں کی سازشیں پیچھے ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں قرآن ان کی بنیاد ہے، قرآن ان کا فاؤنڈیشن ہے،
اس کو چوٹ دے کر دیکھو۔ اس سے پہلے انہوں نے اسلام کے ایک اور بنیاد حضور پاک کی محبت پر چوٹ دے کر دیکھی، وہاں پر انہوں نے کوشش کی کہ ان کو یہاں پر تکلیف دے کر دیکھیں۔ حضور پاک کی شان میں گستاخی کرنے کی کوشش کی گئی ہے، حضور پاک کی شان میں کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ طریقوں سے آپ کی شان گھٹانے کی کوشش کی گئی ہے جو ممکن نہیں ہے۔ اس کے بعد اب دوسری جو اہم چیز ان کے پاس ہے کیا ہے؟ ایک صاحب قرآن ہے، ایک قرآن ہے، اب اس پر حملہ ہو رہا ہے۔ اور آج بھی ہم خواب غفلت میں ہیں، ہزاروں ایسے ہیں جن کو بات معلوم نہیں ہے کیا ہو رہا ہے، وہی رفتار جو پہلے تھی چل رہی ہے، شعور نہیں۔ برادران عزیز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے وقت بھی فرمایا، اس کے بعد بھی فرمایا کہ میں تمہارے درمیان میں دو بھاری چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں۔ میرے آقا کیا فرماتے ہیں؟ انی تارکم فیکم الثقلین، دو بھاری چیزیں تمہارے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں، ما ان تمسکتم لن تزل ابدا، اگر تم ان کو تھام لو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے۔ پہلی چیز کیا ہے؟ کتاب اللہ، اللہ کی کتاب۔ دوسری چیز میرے آقا فرماتے ہیں، اہل و بیتی عترتی، میری اہل بیت ہے۔ یہ دو چیزیں ہیں، اور آج لوگ ان دونوں کے لیے زبان درازی کر رہے ہیں، دونوں کی شان کو گھٹانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ہم دونوں کو چھوڑے ہوئے ہیں، اس لیے آج پراگندہ بکھرے ہیں کہ جو اپنا تعلق قرآن سے کاٹ لے گا پھر اسے ہدایت نہیں مل سکتی، پھر وہ رہنمائی نہیں پا سکتا۔ آج ہم دل بے چین ہو گیا، بے قرار ہو گیا کہ کسی نے قرآن کے لیے کہہ دیا، لیکن ہم نے کیا کیا، کیا کیا ہے؟ ہم کو معلوم ہے آج جو اعتراض ہو رہا ہے، اعتراض کیا ہے؟ کہ حضور پاک نے جو قرآن دیا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ، اس قرآن کو صحیح طریقے سے جمع نہیں کیے، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہم، انہوں نے قرآن کو صحیح جمع نہیں کیا، نعوذ باللہ، یہ بات بالکل غلط ہے۔ کیونکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے صحیح بخاری کی وہ حدیث جو پیش کی جا رہی ہے، وہ آؤٹ آف دی کانٹیکسٹ پیش کی جا رہی ہے، اس کو توڑ مروڑ کر پیش کیا جا رہا ہے۔ اگر پوری حدیث پڑھیں گے بات سمجھ میں آئے گی، ہم نہیں پڑھتے ہیں، غیروں سے سن کے پریشان ہیں۔ اگر پڑھتے ہوتے تو پھر جواب بھی مطمئن بخش دیتے، خود بھی مطمئن ہوتے، سامنے والے کو بھی مطمئن کرتے۔ قرآن جمع کرنے کا طریقہ کیا اپنایا گیا؟ کہا جا رہا ہے کہ چند صحابہ اکرام کو ذمہ داری دے دی گئی قرآن جمع کرنے کی، کیسے جمع کیا گیا قرآن؟ قرآن مجید جو جمع کیا گیا ہے، سب سے پہلے تو یہ جاننا ضروری ہے کہ کیوں جمع کیا گیا، جمع کرنے کی وجہ کیا ہے۔ صحیح بخاری کی وہ حدیث بتا رہی ہے کہ جب جنگ یمامہ ہوا، جنگ یمامہ کے دوران 800 صحابہ اکرام ایسے شہید کر دیے گئے جو حافظ قرآن تھے۔ کتنے؟ 800 صحابہ کرام۔ اس کیفیت کو دیکھ کر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا دل بے چین و بے قرار ہو گیا کہ 800 ایسے صحابہ کرام تھے جو حافظ قرآن تھے، جو لوگوں کو قرآن سکھاتے، یاد دلاتے تھے۔ آپ نے کہا اسلام پھیل رہا ہے، اسلام آگے سے آگے بڑھ رہا ہے، اور لوگوں کو قرآن پہنچانا ضروری ہے، یہ ان کا دستور حیات ہے۔ جب تک قرآن پڑھیں گے نہیں، قرآن سمجھیں گے نہیں، تو اللہ کی قرب ان کو حاصل نہیں ہو سکتا، ہدایت ان کو حاصل نہیں ہو سکتی۔ جب تک قرآن پہ عمل نہیں کریں گے وہ صحیح راستے پر نہیں آ سکتے ہیں۔ تو اسی لیے حضرت عمر فاروق نے کہا 800 ایسے صحابہ شہید ہو گئے جو قرآن پڑھاتے تھے، تو ہمارا یہ کام ہے کہ صحابہ اکرام جو حفاظ ہیں وہ تو ہے ہی، اور ان کے ذریعے سے ہم قرآن کو جمع کریں۔ تو سوچئے کہ 800 صحابہ حافظ صرف شہید ہوئے، تو کتنے ہزار صحابہ حافظ موجود تھے، کتنے ہزار صحابہ ایسے تھے جو حافظ تھے اور موجود تھے۔ تو قرآن جمع کیا ہے ان حفاظ اکرام کے ساتھ، تو 4 صحابہ اکرام جن کو ذمہ داری دی گئی ہے وہ سب کے پاس جاتے ہیں۔ اور طریقہ کار کیا تھا؟ طریقہ کار یہ نہیں تھا کہ مجھے یاد ہے تو میں لکھ رہا ہوں، انہیں یاد ہے تو وہ لکھ رہے ہیں، نہیں،
بلکہ یہ طریقہ کار بتایا گیا کہ ہر آیت کریمہ کے لیے دو گواہ ہونے ضروری ہیں، ہر آیت کریمہ کے لیے دو گواہ ایسے ہونے چاہیے کہ وہ یہ کہیں کہ ہم حضور پاک سے اس کو سنے ہیں۔ کیسے؟ ایسے نہیں کہ چلیے ساتھ بیٹھے صحابہ اکرام کے ساتھ ملے اور وہاں سے ہم نے قرآن یاد کر لیا، یہاں ساتھ بیٹھے قرآن یاد کر لیا، نہیں، وہ تو قرآن سب کے سینوں میں محفوظ ہے ہی، لیکن روایت کیسی ہو؟ ہر آیت کی روایت کم سے کم دو صحابی رسول کریں۔ کس سے کریں؟ ڈائریکٹ حضور پاک سے، کہ ہم نے سنا ہے، کسی ایک پر بھی اکتفا نہیں کیا گیا، جبکہ صحابی رسول ہیں۔ لیکن یہاں پر حضرت ابوبکر صدیق نے کہا کہ نہیں، بلکہ دو ہونا، کنفرمیشن ہونا، اور ایسے نہیں کہ میں حافظ ہوں، ہر کوئی وہاں پر حافظ تھے، لیکن حضور سے ڈائریکٹ روایت ہونا کہ حضور پاک نے مجھے فرمایا، میں نے حضور پاک سے سنا، میں نے حضور پاک سے سن کر لکھا، میں نے حضور پاک سے سن کر یاد کیا۔ یہ بات ہر آیت کریمہ جو آج قرآن میں ہے اس کے دو راوی ہیں۔ کون ہے؟ صحابہ اکرام میں ہر آیت کے دو راوی ہیں، اور وہاں پر سینکڑوں ایسے حفاظ اکرام موجود تھے کہ جن کی نگرانی میں قرآن جمع کیا گیا ہے، اور چار صحابہ اکرام جن کو دیا گیا ذمہ داری، وہ سب کے پاس جا کر ہر ایک آیت کو جمع کیا۔ ترتیب حضور پاک کی دی ہوئی ہے، سوروں کے انداز حضور پاک نے بنائے ہیں، آیتوں کا لحاظ حضور پاک نے سمجھایا ہے، ہر چیز جو حضور پاک نے سکھائی اس لحاظ سے قرآن کو جمع کیا گیا۔ قرآن سارے صحابہ اکرام نے مل کر جمع کیا، اور حضور پاک نے جیسے بتایا ویسے ان کے سینوں میں محفوظ تھا، اس کو قلم مد کیا گیا۔ صرف اتنا ہوا، لیکن اس کو کس انداز میں پیش کیا جا رہا ہے؟ نہیں حضرت ابوبکر صدیق نے لکھوایا، نہیں، بلکہ اس کو روایت کر کر جمع کیا گیا۔ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ جب زمانے آیا تو اس کو سات الگ الگ عرب کی سات الگ الگ انداز کی قراءت ہے۔ ہم دیکھتے ہیں اگر ہم اردو بولنے والے ہیں، ہندی بولنے والے ہیں، تو جگہ کے لحاظ سے تھوڑا سا تلفظ میں، انداز بیان میں فرق آتا ہے، اردو میں فرق ہوتا ہے، یہاں بات کرنے والے حیدرآبادی انداز الگ ہوتا، لکھنؤ میں بات کرنے والوں کا انداز الگ ہوتا، دلی میں بات کرنے والوں کا انداز الگ ہوتا، زبان اردو ہی ہے۔ تو آپ نے کیا اہتمام کیا کہ ساتھ جو انداز خراط ہیں ان تمام کے لکھنے کے انداز کو آپ نے ایک کیا، کہ اگر پڑھنے والا ہو اور اگر اسے حجاز کی عربی نہیں آتی ہے تو دیکھ کر وہ پڑھ سکے اپنے جگہ کے لحاظ سے، وہ اہتمام حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے کیا۔ اور آج ان کے خدمات کو، ان کی کوششوں کو، ان کی کاوشوں کو کہ انہوں نے جو قرآن جمع کر کر ہم تک پہنچایا ہے، آج صبح شام جس قرآن کو ہم نماز میں اپنی زندگی میں پڑھ رہے ہیں، یہ انہیں کی کوشش ہے، یہ انہیں کی کاوش ہے، یہ انہیں کی محنت ہے کہ ہم تک قرآن پہنچا ہے صحیح سلامتی کے ساتھ۔ اور آج ان کے احسان فراموشی کا یہ انداز، کہ ان کے احسانوں کا یہ بدلہ دیا جا رہا ہے کہ کہا جا رہا ہے نعوذ باللہ انہوں نے قرآن کے اندر تحریف کی ہے، اگر ان پر الزام نہیں ہو رہا ہے یا اللہ کے چیلنج ہو رہا ہے، کیونکہ اللہ نے اعلان کیا ہے کہ ہم قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ کہنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ نعوذ باللہ اللہ نے قرآن کی حفاظت نہیں کی، جبکہ اللہ نے قرآن کی خوب حفاظت کی ہے، ایک ایک حرف کی حفاظت کی ہے، ایک ایک لفظ کی حفاظت کی ہے، ایک ایک حرکت کی حفاظت کی ہے۔ اور آج جیسے قرآن حضور پاک کے زمانے میں پڑھا جاتا تھا، آج بھی ویسے ہی پڑھا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ قیامت تک ویسے ہی پڑھا جائے گا۔ کہا جا رہا ہے کہ مولا علی موجود تھے لیکن آپ نے خاموشی اختیار کی، ارے نادان کس کے بارے میں بات کر رہا ہے؟ کون ہے علی؟ ارے جن کے لیے حضور نے کہا کہ علی وہ جو قرآن کے ساتھی ہے، القرآن مع علی و علی مع القرآن، کہ علی اور قرآن کبھی جدا نہیں ہے۔ تم کہہ رہے ہو کہ وہ قرآن کے بارے میں، قرآن کے اندر کچھ چیزیں ملائی گئی اور علی خاموش رہے،
अरे हुजूर पाक ने अली को कुरान का साथी बताया, साथी बनाया, कुरान की जिम्मेदारी मौला अली को दी, और तुम कहते हो कि कुरान में तहरीफ हो रही थी, तुम खामोश थे, मौला अली खामोश थे, ये मुमकिन ही नहीं। अरे मौला अली के लिए हुजूर फरमाते हैं कि अली हक के साथ है, हक अली के साथ है, और तुम कहते हो कि वहां पर हक को मिटाया जा रहा था और अली खामोश थे, मुमकिन नहीं। अरे अली की तारीख पढ़ना चाहते हो, मौला अली के बारे में सुनना चाहते हो, तो सहाबा इकराम से सुनो कि एक जंग के मौके पर जब लश्कर तैयार हो गया तो सहाबा कह रहे हैं लश्कर तैयार है लेकिन अली की जात वो है कि अली तन्हा ठहर कर सारे लश्कर का मुकाबला कर सकते हैं, और सिर्फ लश्कर नहीं सारे अरब का मुकाबला कर सकते हैं। उनको कहते हो कि वो खामोश थे, कुरान मिटाया जा रहा था वो खामोश थे, अली की खामोशी कह रही है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक ने हक कहा है, हजरत उमर फारूक ने सच किया है, हजरत उस्मान गनी ने बिल्कुल सही कुरान को पेश किया और हजरत मौला अली के मशवरे से किया है, वरना मौला अली वो हक है, वो कुरान के साथ ही है, कुरान उनके साथ है। बिरादरान अजीज इस बात को सोचने की जरूरत है कि क्या इल्जाम लगाया जा रहा है और हम खामोश हैं। हमारे खामोशी की वजह क्या है? बुनियादी वजह यह है कि हम कुरान से दूर हैं, हम हदीस से दूर हैं, हम सीरत पाक से दूर हैं, सहाबा इकराम के किरदार से दूर हैं, इसलिए हमारे पास इल्म नहीं, इसलिए बोलने के लिए कोई जगह नहीं। आज सबसे पहला काम जो हमें करना है, गैरों को जवाब तो देना है, देंगे या खुलन देंगे, लेकिन पहला काम अपना ताल्लुक कुरान से मजबूत करें। ऐसे पहले भी बहुत से लोग उठे, बहुत से लोग उठे और जिन्होंने कुरान को मिटाने की कोशिश की और उन्होंने समझा कि कुरान के नुस्खे को मिटा दें तो कुरान मिट जाएगा। आज भी लोग कोशिश करते हैं, ये समझते हैं कि कुरान का नुस्खा नौजुबिल्ला, इसको जला दें, इसको मिटा दें, इसको बर्बाद कर दें तो कुरान मिट जाएगा। उनको मालूम नहीं कि अल्लाह इसका मुहाफिज है, अल्लाह ने इसकी हिफाजत का जिम्मा लिया है और अल्लाह ने उसके लिए हफाज इकराम को तैयार किया है कि उनके सीने जब तक आबाद हैं कुरान जिंदा रहेगा। बहुत सी ऐसी साजिशें हुई हैं कि कंट्री वाइड कुरान को मिटाने की कोशिश की गई है लेकिन मुसलमानों ने कुरान को अपने सीनों में रखा, लेकिन आज का मुसलमान कुरान से दूर है। वो दुनियावी बातें तो याद कर सकता है, दुनियावी तालीम तो हासिल कर सकता है, दुनियावी मामलात तो समझ सकता है, थियरीज याद कर सकता है, थियरम्स याद कर सकता है, फार्मूलाज याद कर सकता है, अलग अलग तारीखों को याद कर सकता है, लेकिन जिसके लिए पैदा किया गया है वो कुरान याद करने के लिए वक्त नहीं, उस कुरान को पढ़ने के लिए वक्त नहीं, उस कुरान को अपने सीने में जगह देने के लिए वक्त नहीं। अफसोस है, उन मुसलमानों से सीखना होगा कि जहाँ पर ममलकतों ने कुरान को मिटा दिया लेकिन उन्होंने अपने सीनों को आबाद रखा कुरान से, कि बच्चे बच्चे को कुरान सिखा, उनके घर का हर बच्चा हाफिज कुरान था। आज अगर आपको कुछ करना है, आज अगर हमें कुछ करना है तो अपने बच्चों को जो तालीम देना है दें, लेकिन उससे पहले कुरान सिखाएं, कुरान याद दिलाएं, कुरान का हाफिज बनाएं, हर घर में हाफिज होना चाहिए, ये चीज हमारे अंदर पैदा हो। और एक बात अर्ज कर दूं कि लोग समझते हैं कि पढ़ने से लोगों के जहनों पर बार पड़ता है, लेकिन कुरान पढ़ने से जहन खुल जाते हैं। जितना कुरान पढ़ेंगे उतनी ही सारी तालीम आसान हो जाएगी, क्योंकि ये मंबा हिदायत है, इससे तकलीफ नहीं इससे आसानी होती है, इससे रास्ता मिलता है, इससे जुमूद नहीं इससे आज लोगों के जहन खुलते हैं, ये कुरान है। इसीलिए हुजूर पाक ने क्या फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में बेहतरीन कौन है, कौन सी तालीम पढ़ने वाले, कौन सी चीज पढ़ाने वाले बेहतर है, तो मेरे आका फरमाते हैं तुम में बेहतर वो है जो कुरान पढ़ते हैं और कुरान पढ़ाते हैं। बहुत सी तालीम है लेकिन बेहतर तालीम कौन सी है, मेरे आका फरमाते हैं कि बेहतर वो है जो अपनी जिंदगी कुरान पढ़ने में और कुरान पढ़ाने में लगाता है। बिरादरान अजीज, आज हम उसकी कदर नहीं कर रहे हैं, कुरान पढ़ाने वाले की कदर नहीं, इसलिए उस तालीम की भी हमारे पास कदर नहीं। इसी तरह
جب قرآن کی تعلیم کی بات آئی تو سب سے پہلے بچے کی تربیت کیسی ہو؟ میرے آقا فرماتے ہیں ادبوا اولادکم علی ثلاث خصال، حب نبیکم وحب اہل بیتہ وتعلیم القرآن۔ سب سے پہلے بچے کو سکھانا ہے، کیا سکھاؤ؟ حضور پاک کی محبت سکھاؤ۔ بچے کی تربیت کرنی ہے، کس بات پہ کرو؟ حضور پاک کی محبت پہ تربیت ہونی چاہیے، اہل بیت اطہار کی محبت اسے سکھانی چاہیے۔ اور کوئی علم، کوئی تعلیم، کوئی حرف پڑھ رہا ہے تو سب سے پہلے کیا پڑھائیں؟ میرے آقا فرماتے ہیں تعلیم القرآن، قرآن کی تعلیم سب سے پہلے دو۔ اور آج ہم اسی میں پیچھے ہیں۔ ہمارے نوجوان ہیں، تعلیم یافتہ ہے، انجینئرس ہیں، ڈاکٹرز ہیں، ماسٹرز ڈگری ان کے پاس ہے، ان کے پاس پی ایچ ڈی ہے، کئی الگ الگ انداز کے ان کے پاس کورسز کے ڈگریز ہیں، لیکن ان سے پوچھا جائے کہ نماز پڑھائیے، قرآن پڑھیے، کہتے ہیں کہ میں قرآن پڑھنے میں تھوڑا سا تکلف ہوتا ہے۔ تکلف کی معنی کیا ہے؟ قرآن کے لیے اللہ کہتا ہے لقد یسرنا القرآن، ہم نے قرآن کو آسان کیا ہے۔ تمہیں سمجھ میں نہیں آتا، کوئی بات نہیں، تم پڑھ سکتے ہو، تم یاد کر سکتے ہو۔ اللہ نے قرآن کی حفاظت کی بھی ذمہ داری لی ہے، اللہ نے قرآن کو آسان بھی کر دیا ہے۔ اب صرف کرنا کیا ہے؟ قرآن کی خرید جائیے، قرآن آسان ہے، پڑھتے جائیے، ہدایت اور رہنمائی لیتے جائیے، اپنے ہر معاملے کا حل قرآن سے آپ کو ملے گا۔ لیکن ہم ہیں کدور ہیں، ہمارا سب سے بنیادی فرض یہ ہے کہ ہم قرآن سے خرید ہوں، قرآن مجید کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، قرآن مجید کو اپنے روز مرہ روٹین میں شامل کرنا ضروری ہے۔ اب رہی اعتراض کی بات، کہ جو اعتراضات ہو رہے ہیں آخر بات ہے کیا؟ یہ جو کہا جا رہا ہے کہ اس کے اندر ٹیررزم کی بات ہے، تو یاد رکھیں کہ قرآن یہ اسلام کی بنیاد ہے، اور اسلام امن سکھاتا ہے، اسلام جھگڑا نہیں سکھاتا، اسلام محبت سکھاتا ہے، اسلام رواداری سکھاتا ہے، اسلام حقوق ادا کرنا سکھاتا ہے۔ اور جہاں جہاں حق تلفی ہوئی ہے، جہاں جہاں حقوق کو مٹایا جا رہا تھا، ان حقوق کو قائم کرنے والی چیز قرآن ہے۔ وہ احکام کہاں نازل ہوئے؟ عورتوں کے حقوق کس نے بتائے؟ بچوں کے حقوق کس نے بتائے؟ والدین کے حقوق کس نے بتائے؟ پڑوسیوں کے حقوق کس نے بتائے؟ ارے ہمسایوں کے، اپنوں کے حقوق کس نے بتائے؟ غیروں کے حقوق کس نے بتائے؟ یتیموں کے مال کی حفاظت کس نے بتائی ہے؟ غریبوں کی ہمخواری کس نے بتائی ہے؟ بھوکوں کو کھانا کھلانا کس نے سکھایا ہے؟ ارے ہر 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 آپ قرآن پڑھیں گے تو معلوم ہوگا کہ یہ ہر حقوق قرآن میں آیا ہے۔ یہ حقوق کس نے دیے؟ قرآن نے دیے۔ اس سے پہلے کسی کے پاس غریبوں کے حقوق کی بات نہیں ہوتی تھی، عورتوں کے حقوق کی بات نہیں ہوتی تھی، بیواؤں کے حقوق کی بات نہیں ہوتی تھی، وراثت میں عورتوں کے حق کی بات نہیں ہوتی تھی، بچوں کو دفنایا جاتا تھا ان کی زندگی کی بات نہیں ہوتی تھی۔ یہ بات کس نے سکھائی ہے؟ قرآن نے سکھائی ہے، صاحب قرآن نے سکھائی ہے۔ لیکن آج اس نے ان کو بولنا سکھایا، وہی زبان قرآن کی طرف دراز ہو رہی ہے، وہی آزادی جو قرآن نے دی، اس آزادی کا فائدہ یہ ہو رہا ہے، اس آزادی کا استعمال ایسے ہو رہا ہے کہ قرآن کے بارے میں کلام ہو رہا ہے۔ برادران عزیز، یہ جو آیتوں کی بات کر رہا ہے، سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ اس کو توڑ کر پیش کیا جا رہا ہے۔ ایک ٹکڑا یہاں سے کاٹ لیا، ایک ٹکڑا یہاں سے نکال لیا، اور اس کو بتا رہا ہے دیکھو میں ایسا چھوٹی سی مثال آپ کو دوں، اکثر عرض کرتا ہوں، قرآن مجید میں آیا لا تقربوا الصلاۃ، کہ تم نماز کے قریب نہ جاؤ۔ اگر کوئی اتنا حصہ قرآن کا پڑھ لے اور اس سے یہ ذہن میں آ جائے کہ بھائی نماز کے قریب مت جاؤ، قرآن کہہ رہا ہے، کوئی یہ بات کو لے کر آگے بڑھے گا تو کہیں گے کہ بھائی آپ نے پورا جملہ نہیں پڑھا، پوری آیت نہیں پڑھی۔ قرآن نے کیا فرمایا؟ لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، کہ جب تم نشے کی حالت میں ہو، کوئی شخص نشے کی حالت میں ہے، تو قرآن نماز کے قریب نہیں جانا، نماز نہیں ہوتی، نماز پاکی کا عمل ہے اور نشے میں رہنے والا ناپاک ہوتا ہے۔ جب آپ ان دی کانٹیکس پڑھیں گے، سچویشن کے لحاظ سے پڑھیں گے، تو بات سمجھ میں آئے گی۔ آپ اس کو کٹ کر کہیں اور پیسٹ کریں گے اور وہاں پر بتائیں گے دیکھو اس سے کیا ہو رہا ہے، یہ بات غلط ہے، آپ کو
सियाख व सबाक के साथ पढ़ना होगा, किस अंदाज में बयान किया जा रहा है, किस सिचुएशन में बयान किया जा रहा है, कौन सा हुक्म कहाँ पर दिया जा रहा है, वो सीखना होगा। अरे गरीब की मदद की बात, सेल्फ डिफेंस की बात हो रही है, ज़िंदगी बचाने की बात हो रही है, और आप उसको ले जाकर कहते हैं कि नहीं कुरान मारना सिखाता है। नहीं, कुरान ने बचना और बचाना सिखाया है। हमेशा कुरान ने यह सिखाया है कि तुम लोगों की हिफाजत करो। ये चीज को समझने की जरूरत है कि जितनी बातें आप हो रही हैं, जितनी बातें पेश की जा रही हैं, ये सारी आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट है। ये कट कर कर पेश कर कर बताई जा रही है। ये कब मालूम होगा, ये हम कब सीखेंगे, ये बात को कब समझेंगे? जब हम कुरान खुद पढ़ेंगे, जब हम कुरान से हमारा ताल्लुक होगा, कुरान को हम समझने वाले होंगे, कुरान का मतलब, कुरान के माना हमारे सामने होंगे। और अगर कोई लाकर कह दे देखो कुरान की ये आयत ये कह रही है, तो फिर आप उसको समझाने की पोजीशन में रहेंगे कि नहीं तुम गलत समझे हो, इस तरीके से समझो, ये सही तरीका है कुरान का, कुरान यूं है। क्योंकि आप हमारी जिम्मेदारी है, हर एक फर्द की जिम्मेदारी है कि हम कुरान को पढ़ें, समझें और लोगों तक उसको सही अंदाज में पहुँचाएं। लेकिन आज हम उससे दूर हैं, कुरान पढ़ते ही नहीं। जैसे मैंने अर्ज किया उससे पहले भी, या फिर पढ़ते हैं तो हमारे बच्चे पढ़ते हैं पास होने के लिए, हमारे बच्चे पढ़ते हैं आसानी के लिए, हमारे बच्चे पढ़ते हैं रमज़ान में। नहीं, कुरान आपका दस्तूर हयात है, वो आपके रूह की सांस है। जैसे जिंदगी जिस्म के लिए सांस ज़रूरी है, वैसे ही रूह और अमल के लिए कुरान ज़रूरी है। अपनी रूहानियत, अपना अमल, अपना किरदार, अपना ईमान मजबूत करना चाहते हैं तो फिर अपना ताल्लुक कुरान से मजबूत करना जरूरी है। वरना फिर ऐसे ही होगा कि कोई भी उठेगा और आपके कुरान के लिए कोई कुछ भी कह देगा। ये हर एक फर्द की जिम्मेदारी है कि कुरान को अपनाए, कुरान को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए। ऐसे तो बहुत से उठेंगे और इंशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह ने कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी ली है, वो तो हिफाजत हो ही जाएगी। लेकिन कल क़यामत के दिन हमसे पूछा जाएगा कि तुम्हारे ज़माने में ये आवाज़ उठी थी, तुमने क्या किया। हदीस पाक में आता है कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही, कि तुम में का हर एक जिम्मेदार है और तुम्हारी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा तुमसे कि तुमने क्या किया। कुरान के बारे में कलाम हुआ, तुमने क्या किया। हुजूर पाक की शान में कलाम हुआ, तुमने क्या किया। अहले बैत अतहार की शान में कलाम हुआ, तुमने क्या किया। सहाबा इकराम की शान में कलाम हुआ, तुमने क्या किया। और हमें जवाब देना होगा, वहाँ पर सवाल होगा, जवाब देना होगा। अगर यहाँ अमल करेंगे तो वहाँ जवाब के काबिल भी रहेंगे, वरना फिर अल्लाह की गिरफ्त बड़ी मजबूत है, उसकी गिरफ्त कोई नहीं छुड़ा सकता। ये बात को समझने की ज़रूरत है। बिरादरान अजीज, कुरान ये हमारा रसूल हयात है, जो इससे जुड़ता है कामयाब होता है। इस बात को जहन में रख लीजिए। लोग ये ना समझें कि भाई कुरान की जिम्मेदारी, कुरान की जिम्मेदारी हमारी नहीं है, लेकिन हम अपनी जो हक है कुरान की तरफ बतौर मोमिन के, उसको अदा करने के जिम्मेदार हैं, उसको अदा करना ज़रूरी है। अपना ताल्लुक कुरान से मजबूत करना ज़रूरी है। अगर कोई कुरान के खिलाफ बात करे तो उसको खामोश बिठाना ज़रूरी है, उसका जवाब देना ज़रूरी है। ये आपकी हमारी जिम्मेदारी है। और ऐसे बहुत उठेंगे। और क़ानून में, हिंदुस्तानी क़ानून के अंदर ये खूबी है कि हिंदुस्तानी क़ानून ने आपको एक फंडामेंटल राइट दिया है। क्या है वो फंडामेंटल राइट? राइट टू रिलीजन। क्या आप अपना जो मज़हब है वो अपने लिहाज से जैसा उसका तरीक़ा है उसको प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, प्रोपोगेट भी कर सकते हैं। उसके अंदर किसी को हक नहीं है कि मुदाखलत करे। ये कॉन्स्टिट्यूशन राइट है आपको। और कुरान हमारे मज़हब की बुनियाद है। अगर कोई इसमें कोशिश कर रहा है तो आपको हिंदुस्तान हक देता है,
ہندوستانی قانون آپ کو حق دیتا ہے کہ آپ اس کے خلاف میں احتجاج کریں، اس کے خلاف میں کمپلین کریں، اس کے خلاف میں کیس کریں کہ وہ قرآن کے بارے میں کہہ رہا ہے، قرآن کی تبدیلی کے بارے میں کہہ رہا ہے، قرآن کی عظمت و شان کے بارے میں کہہ رہا ہے، جس طریقے سے آپ کو اسلام اجازت دیتا ہے، اسلام حکم دیتا ہے، ویسے ہی ہندوستانی قانون بھی اجازت و حکم دیتا ہے کہ آپ اپنے مذہب کی حفاظت کر سکتے اور کرنا چاہیے۔ لیکن آج ہم دونوں طرف کمزور ہیں، نہ یہ قانون پڑے ہیں نہ یہ قانون پڑے۔ برادران عزیز، ہمارے ذمہ داری ہے کہ ہم قرآن سے اپنے تعلق کو مضبوط کریں، اس کے ساتھ ساتھ قرآن کا صحیح انداز میں لوگوں کو اس کی صحیح انداز میں پیشکش کریں، تبھی تو وہ سمجھیں گے کہ یہ قرآن دستور حیات ہے، یہ قرآن وہ ہے کہ ہر پریشانی کا حل قرآن میں ہے، ہر تکلیف کا حل قرآن میں ہے، ہر آسانی کا ذکر قرآن میں ہے، دنیاوی کامیابی بھی قرآن کے ذریعے ہے، آخرت کی کامیابی بھی قرآن کے ذریعے ہے۔ اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ انہی چند کلمات کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، مالک جب تک زندہ رکھ سلام پر رکھ، موت ایمان پر دے، وقت نذا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار نصیب فرما، مالک میں نیک اور صالح متقی و پرہیزگار بنا، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے، ہم میں جو پریشان حال ہیں ان پریشانیوں کو دور فرما، ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا کاملہ عطا فرما، ہم میں جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کو عطا فرما، جو کچھ کہے ہیں جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سچا غلام و امتی بنا، مالک اہل بیت اطہار کا سچا غلام بنا، صحابہ کرام کا چاہنے والا بنا، اولیاء اللہ کا چاہنے والا بنا، ان کے بتائے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ رب العالمین۔